السلام علیکم فرینڈس، میں منیب آپ کی خدمت میں ایک اور بہترین قسم کا ایئرڈراپ ایل ایف ایل کے نام سے ہے، اور یہ لگ بھگ $67 کا پروجیکٹ ہے۔ کافی سمپل سے ٹاسک ہیں اس کے۔ آپ کو یہاں پر 67 ایل ایف ایل کوائنز ملیں گے، اور اسی ایئرڈراپ کو آپ جلد از جلد جوائن کر لیں، ٹھیک ہے؟ کافی سمپل ٹاسک ہے، جسٹ آپ نے دو ٹیلی گرام گروپ اور چینل کو جوائن کرنا ہے، اور ایک ان کے ایڈورٹائزر کو، اور ٹویٹر پہ ان کو آپ نے فالو کرنا ہے اور ری ٹویٹ کرنا ہے ان کی پن پوسٹ کو سمپلی، اور اس کے بعد آپ نے اپنا ERC20 والیٹ کا ایڈریس سمپلی سبمٹ کر دینا ہے۔ بس یہی ٹاسک ہے اس کے، ٹھیک ہے؟ آپ یا تو یہ اس کو کاپی کر کے آپ سرچ بار میں ٹیلی گرام کے پیسٹ کر دینا، تو آپ کو وہاں سے بھی مل جائے گا۔ ادروائز آپ یہ ٹیلی گرام چینل جو ہے میرا، ٹھیک ہے، اس کے اوپر آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ڈائریکٹ میرا چینل اوپن ہو جائے گا، وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ تو وہاں پر آپ چلے جانا، اور اس کے بعد ٹاسک وغیرہ جو ہے، اور اس کے اس لنک کے اوپر آپ کلک کریں گے جب بوٹ کے، تو ڈائریکٹلی بوٹ اوپن ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ وہاں پر آپ نے سارے ٹاسک کمپلیٹ کر لینے ہیں۔ آپ کو یہ لنک میں ابھی ڈائریکٹلی دوں گا اپنی اس ویب سائٹ کا، ٹھیک ہے، جس طرح میں آپ کو کہتا رہتا ہوں۔ چلتے ہیں بوٹ کی جانب۔ آپ ڈائریکٹلی یہاں پر آ جائیں گے، ٹھیک ہے؟ یہ میرا ٹیلی گرام کا چینل ہے، تو اس کو آپ فالو بھی کر لینا۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پر آئیں گے تو یہ لنک ہے، دیکھیں، جس طرح میں نے آپ کو کہا تھا، یہ لنک کے اوپر آپ نے ڈائریکٹلی کلک کر دینا ہے اور یہاں پر آ جائیں گے۔ یہاں پر آنے کے بعد اس کا اچھا کوئی ریفر وغیرہ بھی نہیں ہے، یہ میں آپ کو پہلے بتا دوں۔ ایک کوائن کی قیمت جو ہی یہ ایکسچینج کے اوپر آئے گا، ٹھیک ہے، تو آلموسٹ $1.88 ہے، بٹ امید ہے یہ اور بھی اوپر جائے گا، ٹھیک ہے؟ آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پر آئیں گے، یہ گروپ اور یہ چینل دونوں کو جوائن کر کے ٹویٹر پہ فالو کر کے ان کی پن پوسٹ کو آپ نے ری ٹویٹ کر دینا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس کے بعد ایڈورٹائزر کے چینل کو بھی آپ نے جوائن کر لینا ہے۔ نیچے آ جائیں، نیچے آنے کے بعد اپنا یوزر نیم ٹیلی گرام کا دے دینا، ٹویٹر کا یوزر نیم دے دینا، @ کے ساتھ اپنے ERC20 والیٹ کا ایڈریس سبمٹ کر دینا، اور بیلنس پہ جب آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے فوراً آپ کا بیلنس شو ہو جائے گا۔ وڈرا پہ کلک کرتے ہیں، تو اگر آپ کو انسٹنٹلی وڈرا ان کا چاہیے تو آپ ان کو 0.001 سینڈ کر دیں، تو یہ کہتے ہیں اگر آپ نے کم ہمیں سینڈ کیا کچھ بھی، تو وہ ہم اپنا اس میں مان لیں گے، کیا کہتے ہیں اسے، غریب لوگوں کو نہیں دیا جاتا سپورٹ کے لیے جو، تو یہ اس کا کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں یہاں پر لکھا ہے ڈپازٹ ایز، ہاں ڈونیشن، سوری بھول گیا تھا، یہ ڈونیشن میں، یہ آپ انہوں نے صاف لکھا ہے وہ ڈونیشن میں ہم مانیں گے۔ تو اگر آپ یہ چیزیں نہیں بھیجتے تو یہ وڈرا کب ملے گا، ٹھیک ہے، یہ بعد میں ہی ہمیں پتہ لگے گا، ٹھیک؟ کیوں؟ کیونکہ ہم نے کچھ سینڈ نہیں کرنا، میں آپ کو پہلے بتا دوں، کچھ بھی سینڈ نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ اور اس کے علاوہ اور اس میں کوئی بھی ایسی خاص بات نہیں ہے، تو اس کو جلد از جلد آپ جوائن کر لیں۔ یہ بوٹ کا لنک بھی میں نے نیچے دے دیا ہے، میرے چینل کو بھی آپ لوگ سبسکرائب کر لیں گے، اور اس کے علاوہ یہ جو میں نے دیا ہے فیس بک کا پیج ہے، اس کو بھی آپ فالو کر لینا، ٹویٹر پہ بھی مجھے آپ فالو کر لیں، ٹویٹر پہ بھی میں پوسٹ وغیرہ دیتا رہتا ہوں، اور فیس بک کا جو میرا پیج ہے اس کے اندر بھی، اور یوٹیوب کو تو آپ نے لازمی فالو کرنا ہی کرنا ہے، سبسکرائب کر دیں، ٹھیک ہے؟ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ایئر ڈراپ میں، اور ان ایئر ڈراپس کو آپ لازمی جوائن کر لیں۔ اس کے علاوہ کل میں نے کچھ اپڈیٹ کیے تھے، YUSDT کا $70 کا تھا، اس کے علاوہ A1 کوائن تھا $17 کا، 17.5، اس کے علاوہ وکٹوریم کوائن تھا $13 کا، تو ان سب کو بھی کر لیں۔ اور یہ 5AION کوائن جو ہے، AION یہ $55 کا پروجیکٹ ہے، تو اس کو بھی آپ لوگ جوائن کر لیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں رکھیے، اللہ حافظ۔